نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم کل سے آپ حضرات جلسے میں محترم اور موقر علماء کرام کے بیانات سن رہے ہیں اور یقیناً ان میں وہ باتیں آپ کے سامنے آ گئی ہیں جن کی آپ کو اور ہم سب کو ضرورت ہے۔ اب یہ اس جلسے کا اختتام ہے اور چند منٹ میں دعا ہونی ہے، تو اس وقت میں ایک دو بنیادی باتیں کہہ کر میں دعا کراتا ہوں انشاءاللہ۔ وہ آ جائے گا یہاں تک، یہ تو ایسے ہی بول لیتے ہیں، بعد میں دعا کے لیے لگا دینا۔ بس یوں سمجھ لیں کہ اب حضرات علماء کے بیانات کا خلاصہ پیش کرنا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ سارے مسلمانوں کو یہ بات یاد رہنی چاہیے، مستحضر رہنی چاہیے، ہر وقت ذہن میں ہونی چاہیے، دلوں میں بیٹھی رہنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو مسلمان بنایا، ایمان دیا، یہ اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمت ہے۔ اس سے بڑی نعمت اللہ نے دنیا میں کسی کو کبھی نہیں دی ہے، تو اس نعمت کی ہمیں قدر کرنی ہے اور اس نعمت پر اس طرح سے جمے رہنا ہے کہ دنیا کا کوئی مقصد، دنیا کا کوئی لالچ اور دنیا کا کوئی دباؤ ہمیں اس سے ہٹا نہ سکے۔ ہمیں دنیا کی بہت بڑی دولت دینے کا وعدہ کیا جائے یا دے دی جائے کہ یہ لو اور ایمان چھوڑ دو، یا ہمیں دنیا کی کوئی حکومت دے دی جائے کہ یہ حکومت تمہیں مل جائے گی، ایمان چھوڑ دو، تو ہمارا جواب سوچے بغیر نہیں ہونا چاہیے۔ سوچے بغیر ہم کہیں کہ ہمیں نہیں چاہیے، ہمیں ایمان چاہیے، دنیا کی دولت و حکومت نہیں چاہیے۔ ہمارے سامنے اسی کے نمونے ہیں، پوری امت کی تاریخ میں اس کے نمونے پائے جاتے ہیں، دور صحابہ سے لے کر اور ہمارے بزرگوں تک سب کا عمل یہی رہا ہے۔ جو اللہ کے اچھے بندے ہیں، جو اللہ کے منتخب بندے ہیں، جو اللہ کے مقبول بندے ہیں، ان کا یہی عمل رہا ہے کہ دنیا کی کسی دولت کے لیے، حکومت کے لیے یا دنیا کے کسی بھی مقصد کے لیے ایمان کا سودا نہیں کرنا ہے۔
آج کل اس سلسلے میں طرح طرح کی کوششیں ہو رہی ہیں، بہت سی کوششیں ایسی ہیں جن کا نشانہ ہمارے پڑھے لکھے لوگ ہیں، علماء ہیں یا انگریزی کی اعلیٰ تعلیم پڑھنے والے ہمارے لوگ ہیں، وہ ایک راستہ ہے دشمنوں کے یہاں ہمارے ایمان کو خریدنے کا، ایک راستہ ہمارے عام جوانوں کے لیے ہے کہ ان کو دنیا کی رنگینی میں پھنسایا جائے اور عورتوں کے چکر میں، لڑکیوں کے چکر میں ان کے ایمان کو خطرے میں ڈالا جائے۔ طرح طرح کے کوششیں ہیں، وہ پلان ہیں ان کے باقاعدہ۔ تو آپ سب یہ بات ذہن میں رکھیں، ہوشیار رہیں کہ یہ شیطان کے منصوبے ہیں، جس نے یہ طے کیا تھا شروع ہی میں کہ میں اللہ کے زیادہ سے زیادہ بندوں کو جہنم میں لے کے جاؤں گا، وہ اپنے منصوبے کو پورا کراتا ہے۔ تو خدا نہ خواستہ اگر کوئی آدمی ان جالوں میں پھنستا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ تیار ہے جہنم میں جانے کے لیے۔ تو بتائیے ہم میں سے ہے کوئی ایسا بیوقوف جو جہنم میں جانے کو تیار ہو؟ ایک منٹ کے لیے بھی ہمارا ارادہ نہیں ہے کہ ہم جہنم میں جائیں۔ لہذا سب سے بڑا اور سب سے پہلا اور سب سے اونچا اور سب سے آخری بھی فریضہ ہمارا یہ ہے کہ ہم اپنے ایمان کی حفاظت کریں، ہم یہ طے کر لیں کہ ہمیں ایمان پر جینا اور ایمان پر مرنا ہے۔ مدرسوں کا یہی مشن ہے، یہی سکھانا مدرسوں کا مقصد ہے، حضرات انبیاء علیہ السلام کے آنے کا مقصد بھی یہی ہے، اللہ کے نبیوں نے اپنی اولادوں کو نصیحت و وصیت بھی اسی کی ہے کہ تمہیں اللہ نے دین دے دیا، ایمان دے دیا، اب مرنا ہے اسی دین پر، جینا بھی اسی پر، مرنا بھی اسی پر۔ بس ہم سب یہ طے کر لیں کہ ہمیں جینا اور مرنا ایمان پر ہے، دنیا کی کوئی طاقت ہمارے ساتھ کچھ بھی کرنا چاہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آج کل کے حالات میں ہمارے لیے کچھ مشکلات کھڑی ہو رہی ہیں یا کھڑی کی جا رہی ہیں، دونوں باتیں ہیں۔ تو ان مشکلات کے مقابلے میں دو کام ہمیں کرنے چاہیے، ایک تو یہ کہ ہم اپنے اللہ کے ساتھ اپنا معاملہ ٹھیک کریں، گناہوں کو چھوڑیں۔ ہر آدمی اپنے حساب سے دیکھے کہ اس کی زندگی میں اللہ کو ناراض کرنے والے کون کون سے کام ہو رہے ہیں، ان کاموں سے آدمی بچے، اور خدا نہ خواستہ اگر کوئی ایسا کام اس سے ہو ہی جائے تو پھر توبہ کرنے میں دیر نہ لگائے، یہ بہت ضروری ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ اللہ کے بندوں کے ساتھ جو ہمارے معاملات ہیں آپس کے، ان معاملات کو بھی ٹھیک کریں، چونکہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے ایک تو یہ ضروری ہے کہ اللہ کا حق ادا کرو، نماز پڑھو، عبادتیں کرو، گناہوں سے بچو، لیکن اتنا ہی ضروری یہ بھی ہے کہ اللہ کے بندوں کے ساتھ اچھا معاملہ کرو۔ اگر کوئی بندہ اللہ کے بندوں کو ستاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے خوش نہیں ہوتے، بلکہ معاف بھی نہیں کرتے اس کو، اس کی معافی تو بندوں کے حوالے کرتے ہیں۔ تو اگر آپس میں کچھ لڑائی جھگڑے ہوں، اختلافات ہوں، تو آپ سے یہ کہنا ہے، آپ اس مدرسے کے پروگرام میں بیٹھے ہیں، یہ مدرسہ جو الحمدللہ اللہ کے فضل سے، اللہ کی توفیق سے صحیح رخ پر چلتا ہے، اللہ برکتیں عطا فرمائے مولانا محمد حسن صاحب کی عمر میں، علم میں، زندگی میں، کاموں میں، نیتوں میں، ارادوں میں، اولاد میں، مال میں، اور ان کی خدمت میں، خدمات میں، مدرسے میں، اللہ برکتیں عطا فرمائے۔ یہ مدرسہ ہے، یہاں سے جو پیغام آپ کو لے کر جانا چاہیے اس پہ عمل کرنے کے ارادے سے لے کے جانا چاہیے۔ تو خاص طور سے آپ سے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر آپس میں کچھ لڑائی جھگڑے اب بھی چل رہے ہیں، اور یقیناً چل رہے ہوں گے، آسانی سے تو ہماری لڑائیاں ختم نہیں ہوتی نا، تو ایک بات اچھی طرح سے سمجھ لیں کہ اب لڑنے کے لیے دوسرے ہی بہت ہیں، آپس کی لڑائی ختم کر لو، ورنہ وہ مار لیں گے، ہم مارے جائیں گے۔ جب ہم آپس میں لڑتے ہوئے ہوں گے تو پھر دوسروں کا ہم سے کیا مقابلہ، ہم کسی سے لڑنے کے لیے آپ کو ابھار نہیں رہے، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ دشمن ہی آپ کو پریشان کرنے کے لیے کافی ہے، آپس میں ایک دوسرے کو کیوں پریشان کرتے ہو؟ ہمیں اپنے بارے میں، اپنے حالات کے بارے میں بالکل سادہ لفظوں میں، میں تو بات ہی ایسی ہی کرتا ہوں جو سمجھ میں آ جائے، سادہ لفظوں میں یہ سمجھ لیں کہ اللہ تعالی کی رحمت آپس کے لڑائی جھگڑوں کی وجہ سے سب سے زیادہ دور ہوتی ہے۔ تو اب جتنے لوگ سن رہے ہیں ان کی سمجھ میں بات آ رہی ہے نا، تو اب ارادہ کر لیں، دل میں عہد کر لیں کہ جو آپس کی لڑائیاں ہیں انہیں ختم کریں گے۔ بھائی ہے ارادہ ختم کرنے کا، کیسے کریں گے؟
खाली हाथ उठाने से खत्म नहीं होंगी, जरा सा मुश्किल काम है। मुश्किल काम क्या है? सबसे मुश्किल काम तो है मुकदमे खत्म करना। लड़ाई खत्म करने का मतलब ये नहीं है कि वैसी बे पैसे की जो लड़ाई है वो खत्म कर लो, वो जो मुकदमे लग रहे हैं उन्हें भी खत्म करो। आपस में जो मुकदमे चल रहे हैं, जमीन जायदाद के झगड़े हैं, उन्हें खत्म करो। अब बाज लोग ये कहेंगे जी कैसे खत्म करें, मेरा तो बड़ा नुकसान हो जाएगा, मेरा तो कई बीघे जमीन का मसला है, उसमें दबा रखी है मेरी जमीन, या घर की जमीन है एक गज एक दो गज जमीन दबा रखी है, मेरा मुकदमा चल रहा है, मैंने कर रखा है, अगर मैं मुकदमा खत्म कर दूं तो मेरा तो बहुत नुकसान हो जाएगा। तो ईमानदारी से बताइए, बिल्कुल सीधा से सवाल है, मुकदमे से फायदा हो जाएगा? मुकदमे से फायदा हो जाएगा? नहीं होगा ना। सबको पता है नहीं होगा, हमसे ज्यादा पता है आपको कि नहीं होगा, ना इस फरीक का फायदा ना उस फरीक का फायदा। हम आपको एक नुस्खा बताते हैं जिससे फायदा होगा, मुकदमा खत्म करो। बाकायदा करना ही है, चलने ऐसी तकरीर नहीं हो रही, तकरीर तो हो ही नहीं, बातें हो रही हैं, करना पड़ेगा। क्या इरादा है? जिस जिसका भी है, हम वादा करते हैं कि जो हम कहेंगे वो पूरा होगा इंशाल्लाह। वो क्या है? मुकदमा खत्म कर दो, चाहे जैसा भी हो। अगर आप मुद्दई हैं, आपकी जमीन किसी दूसरे ने दबाई थी, कर दो खत्म। उससे कहो कि भाई सुलह करनी है, जैसे चाहो कर लो। ज्यादा से ज्यादा यही तो होगा कि वो यूं कहेगा कि मैं तो सारी जमीन लूंगा, मैं तुझे बिल्कुल नहीं देता। आखिरी हद यही तो है, वो तो भी कहने का कि मैं तेरी गर्दन काटूंगा। इतना ही तो होगा ना कि भाई ये मैं सुलह नहीं करता, मैं तुझे सारी जमीन लूंगा। तो आप एक दफा हिम्मत करके ये तय कर लो कि मुझे मुकदमा खत्म करना है, झगड़ा खत्म करना है, चाहे सारी जमीन चली जाए। उसके बाद क्या होगा? उसके बाद आप होंगे और आपको रोजी देने वाला अल्लाह होगा। रोजी कहां से आती है? जमीन से, आदमियों से, जायदाद से। हमने बड़ी बड़ी जायदाद वालों को फकीर बनते देखा है, रोजी तो अल्लाह ताला देते हैं। तो जिस दिन आप ये फैसला कर लेंगे कि मुझे अपने भाई से झगड़ा खत्म करना है, और अल्लाह से कहेंगे कि अल्लाह मैं तुझे राजी करने के लिए झगड़ा खत्म कर रहा हूं, अब मेरी मुझे रोजी देना तेरा काम है, तो ये तो अल्लाह ने पहले वादा कर रखा है। ईमानदारी से बताइए, जो रोजी अल्लाह ने मुकद्दर कर रखी है वो कम हो सकती है? वो कम तो नहीं होगी ना। बरकत आ जाएगी, सुकून आ जाएगा, आराम मिलेगा। हमारे हजरत के यहां यह किस्सा है कि एक आदमी ने दूसरे आदमी के साथ पैसा लगाया कारोबार में, कई लाख रुपया, 4-5 लाख रुपया, कुछ पहले की बात है। अब भी 4-5 लाख रुपया एक आम आदमी के लिए अच्छी खासी रकम है, लेकिन 10-20 साल पहले तो काफी बड़ी रकम थी। मगर वो जो पार्टनर था उसने धोखा दिया और सारा पैसा मार लिया, और इनको कहा कि साहब वो कारोबार जो है ठप हो गया, हमारा माल डूब गया। अब ये एक बुजुर्ग के पास आए, उनसे कहा कि जी मेरा इतना पैसा सारा खत्म हो गया और मैं खाली हाथ हूं, मेरे पास अब कुछ नहीं है, जो पैसा था मैंने कारोबार में लगा दिया था, अब मैं क्या करूं? तो उन्होंने कहा कि मसला तो हल हो जाएगा मेरी बात अगर मानोगे। उनका बताइए क्या करना है? उन्होंने कहा ये बताओ, पहला एक सवाल है वो बताओ, सवाल यह है कि तुम्हारी रोजी कहां से आती है? अब इसका क्या जवाब है? जाती है ऊपर से, आती है अल्लाह के यहां से आती है। हजरत ने आयत पढ़ी है, वफी समा रिज्क कुम वमा तुआदून, रिज्क तो आसमान में है ना। तो उस आदमी ने कहा जी ऊपर से आती है रोजी, तो अल्लाह के यहां से आती है। तो हजरत ने फरमाया उन बुजुर्ग ने कि अब ऐसा करो, दो काम करो। पहला काम तो ये करो कि जिसने तुम्हारा 4-5 लाख का नुकसान किया है उसे माफ कर दो दिल से। सुने आप, हम लोग तो माफ करने ही नहीं जानते। 5 लाख तो बड़ी बड़ी चीज है, 500 को माफ नहीं करना जानते। लेकिन आप करके देखें, चाहे जिंदगी में ये तजर्बे नए कर लो, वो पुराने छोड़ दो सारे, बदल दो अपने आप को। कहा माफ कर दो दिल से, उससे कुछ मत कहो, दिल में तय कर लो कि मैं उससे नहीं मांगूंगा, मेरा चाहिए ही नहीं, मैंने माफ कर दिया। और उसके बाद अपने अल्लाह से मांग कर कारोबार शुरू करो, जो कारोबार तुम कर सकते हो। उसकी समझ में बात आ गई, उसने कारोबार शुरू कर दिया,
कंपनी के पास गया और किसी माल की सप्लाई करता था, तो उसने कहा कि मुझे आप लोग एक महीने के लिए उधार माल उठवा दें और मैं एक महीने के अंदर अंदर पैसा दे दूंगा। उन्होंने दे दिया और सिलसिला शुरू हो गया, हर महीने कुछ ना कुछ बढ़ता रहा। तीन चार साल के बाद उस आदमी ने उन बुजुर्ग से आकर बताया कि इस वक्त मेरे पास 14 करोड़ का माल पड़ा हुआ है। समझ में आई बात? तो रोजी अल्लाह के यहां से आती है। अल्लाह को राजी करने के लिए मुकदमे खत्म कीजिए, लड़ाई झगड़े खत्म कीजिए। पड़ोसी से झगड़ा है, भाई से झगड़ा है, बोलचाल बंद है अगर, तो आज ही आप ये तय कर लें कि मैं उसके घर जाऊंगा और उससे कहूंगा भाई बोलचाल करनी है, मामला साफ करना है, अब चाहे जैसे कर लो। तो बताइए ईमानदारी से आपका नुकसान होगा या फायदा होगा? फायदा होगा तो फिर अमल करना है, ये एक जरूरी काम है। पहली बात तो वो थी कि ईमान की कीमत को समझना है, दूसरे अल्लाह से अपना मामला ठीक करना है। और अल्लाह से मामला ठीक करने के लिए दो काम है, एक तो इबादतों को ठीक करो, नमाज की पाबंदी करो, और दूसरे अल्लाह के बंदों के साथ जो लड़ाई झगड़े हैं इनसे पीछे छुड़ा लो। ये काम अगर हम मुसलमानों ने कर लिया, आप यकीन करें इंकलाब आ जाएगा, अल्लाह ताला की रहमतें हम पर नाजिल होंगी और हालात हमारे अच्छे हो जाएंगे, हालात हमारे मुआफिक हो जाएंगे। बस अब दुआ कर लें अल्लाह ताला अपने फजल से यहां जो कुछ कहा गया उसको कबूल फरमा ले। तौबा के कलिमात भी पढ़ लिए जाएं, बहुत अच्छा है। तौबा की तो हमें हर वक्त जरूरत है, मुझे भी जरूरत है, आपको भी। तो तौबा के कलिमात पढ़ लें, और अगर कुछ हजरात इस मजमे में ऐसे हैं जो बैत का इरादा रखते हों तो वो बैत की नियत भी इसी में कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अभी दुआ नहीं हो रही, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रसूलिही वल यौमिल आखिरी वल क़द्र खैरिही व शर्रिही मिनल्लाहि तआला والبعث بعد الموت، آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه إقرار باللسان وتصديق بالقلب، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أستغفر الله ربي من كل ذنب واتوب الیہ۔ جن لوگوں نے توبہ کے ساتھ بیعت کی نیت کی ہو معمولات شروع کر دیں، مختصراً ابھی سمجھا دیتے ہیں، باقی کچھ پوچھنا ہو بعد میں ملیں۔ پانچ کام کرنے ہوتے ہیں، استغفار صبح شام 100 مرتبہ، درود شریف صبح شام 100 مرتبہ، قرآن کریم کی تلاوت روزانہ۔ جن لوگوں نے قرآن نہ پڑھ رکھا ہو وہ قرآن پڑھنے کی فکر کریں، اللہ کے یہاں جانے سے پہلے پہلے اللہ کا کلام پڑھنا ضرور سیکھ لیں۔ چوتھا کام یہ ہے کہ ہر وقت اللہ کو یاد رکھنے کی عادت ڈالیں، دھیان میں رکھیں کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، میں جہاں بھی ہوں، میں جو کچھ بھی کر رہا ہوں، اللہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ پانچواں کام ہے کہ تھوڑی دیر بیٹھ کر دل سے اللہ اللہ کریں، اس کو مراقبہ کہتے ہیں۔ اور اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ باوجود قبلہ رخ بیٹھ جائیں، آنکھ بند کر کے، اور سوچیں کہ اللہ کی رحمت میرے دل میں آ رہی ہے اور میرا دل اللہ اللہ کہہ رہا ہے۔ تھوڑی دیر بیٹھے ہوئے یہی سوچتے رہیں کہ دل کہہ رہا ہے، ہم سن رہے ہیں اللہ اللہ اللہ۔ انشاءاللہ زندگی پر اس کے اثرات آئیں گے اور زندگی بدلے گی، اللہ کی مرضی کے مطابق ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سیدنا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما۔ اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا غاية رغبتنا، اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا،
ولا غایت رغبتنا ولا تسلط علینا من لا يخافك فینا ولا يرحمنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا, اللهم زدنا ولا تنقصنا, واكرمنا ولا تهنا, وآثرنا ولا تؤثر علينا, وارضنا وارض عنا, وادخلنا الجنة ونجنا برحمتك من النار. اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين. اللهم اعنا ولا تعن علينا, وانصرنا ولا تنصر علينا, اللهم امكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم انا نسألك الفوز في القضاء ونزل الشهداء وعيش السعداء ومرافقة الانبياء والنصر على الاعداء, انك سميع الدعاء. اللهم انا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء. اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم الهمنا مراشد امورنا واعذنا من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. اللهم يسر لنا امورنا مع الراحة لقلوبنا وابداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا. اللهم التف بنا في تيسير كل عسير, فإن تيسير كل عسير عليك يسير. نسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا, وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. والله سبك بنا معاف کر دیجئے. اللہ یہ ساری دعائیں ہمارے لیے, ہمارے اہل و عیال کے لیے اور ساری امت کے لیے قبول فرما لیجئے. وہ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائیے, پوری امت کی حفاظت فرمائیے. اللہ ہمارے گناہ معاف کر دیجئے, گناہوں سے بچنا احسان کر دیجئے. اللہ ہمیں اپنے اچھے بندوں میں شامل فرما لیجئے. اللہ ایمان کی حفاظت فرمائیے, جان و مال کی حفاظت فرمائیے, عزت و آبرو کی حفاظت فرمائیے. اے اللہ فسادات میں جو لوگ چلے گئے اللہ ان کی مغفرت فرما دیجئے, ان کے متعلقین کو صبر جمیل عطا فرما دیجئے. اللہ جن کا نقصان ہوا ہے اے رب ان کے نقصان کا نعمل بدل ان کا عطا فرما دیجئے. اے اللہ کتنے لوگ ہیں جو اس وقت دوسروں کی امداد سے اپنا کام چلا رہے ہیں. اے اللہ ان میں بہت سے لوگ تو کروڑوں کے لیے مالک تھے. اے رب آپ کے ہاتھ میں ہے سب کچھ, آپ جب چاہتے ہیں حالات بن دیتے ہیں. اے اللہ وہ ہم سے زیادہ بڑے گناہگار نہیں تھے, ہمیں پتا ہے اللہ ہم ان سے زیادہ گناہگار ہیں. اے رب ان کی مدد فرما دیجئے اور ہمیں معاف کر کے ایسی آزمائشوں سے ہمیشہ بچائے رکھیے. اے اللہ اے رب ایمان والوں کی عزت کی, آبرو کی, جان کی, مال کی, گھر بار کی, آل اولاد کی, کاروبار کی حفاظت فرمائیے. اے اللہ اس ملک میں امن و امان قائم کر دیجئے. اے اللہ یہ ہمارا ملک ہے اور ہم یہاں آزادی کے ساتھ رہتے آئے ہیں. اے اللہ یہاں رہنے والے ہر ہر مسلمان کو پورے دین پر استقامت کے ساتھ, پوری عزت استحکام کے ساتھ رہنا نصیب فرمائیے. اے اللہ پوری امت کے ہر ہر فرد کو ایمان پر, دین کامل پر استقامت اور ایمان کامل پر موت نصیب فرمائیے. اے اللہ بیماریوں سے شفا دے دیجئے. اے اللہ قرضوں سے نجات دے دیجئے. بے گھروں کو آرام دے گھر دے دیجئے. بے روزگاروں کو بابرکت حلال روزگار دے دیجئے. جو مقدموں میں الجھے ہوئے ان سے اللہ نکال دیجئے, مقدمے ختم کرنے کی توفیق دے دیجئے, آپس کے اختلافات دور کر دیجئے. جو بے اولاد ہیں انہیں نیک سال اولاد دے دیجئے. جن کے بچوں کی شادیاں نہیں ان کے لیے خیر کی شادیاں آسان کر دیجئے. اے اللہ جو بیٹیاں گھروں میں پریشان ہیں ان کو سکون کی زندگی دے دیجئے. اے اللہ آپس کے جھگڑوں کو دور کر دیجئے. اے اللہ پیداوار میں برکت دے دیجئے, رزق میں برکت دے دیجئے. بارش جو ہو رہی ہے اے اللہ اس کو کھیتی کے لیے رحمت بنا دیجئے, نقصان کا ذریعہ بننے سے بچا لیجئے. اے اللہ ہم سب کے دلوں کی جائز مرادیں پوری فرما دیجئے, ہمارے ارادوں میں برکت فرما دیجئے, ہمارے انجام بہتر فرما دیجئے, ہمارے سفر حضر میں خیر فرما دیجئے. اے اللہ مراشد امور کو دلوں میں ڈال دیجئے, صحیح وقت پر کام کرنے کی توفیق دے دیجئے, جو فیصلے کرنے چاہیے وقت پر کرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے. اے اللہ اپنی خاص رحمت اس امت کے ہر حرکت کے شامل حال فرما دیجئے.
اور ہم سب کے دلوں کی جائز تمنائیں پوری فرما دیجئے. اس مدرسے کو محفوظ رکھیے، سارے مدرسوں کی حفاظت فرمائیے، ساری مسجدوں کی حفاظت فرمائیے، دین کے ہر سلطان کی حفاظت فرمائیے. اے اللہ ہم سب کے دلوں کی جائز تمنائیں پوری کر دیجئے. اللہ ہمیں اور ہمارے متعلقین کو، اہل عیال کو اور سارے مسلمانوں کو علم نافع، عمل صالح، رزق حلال واسع، لسان ذاکر، قلب خاشع اور عمل مقبول نصیب فرما دیجئے، اور ہمارے اس جمع ہونے کو قبول فرما لیجئے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى اللهم على سيدنا محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.